बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अहमद नवाज है और आपको अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। ये मेरा एक छोटा सा मैसेज है तमाम पीटीआई वर्कर्स के लिए जो किसी भी किस्म के एहतजाज में शामिल होते हैं। मेरी उनसे सिर्फ एक अर्ज़ है कि आप जब भी किसी पीटीआई की तरफ से एहतजाज में या किसी भी महंगाई मार्च के एहतजाज में शामिल हों तो आप ये ज़रूर कन्फर्म कर लीजिए कि आपके आगे पीछे जो भी लोग हैं उनको आप या तो जानते हैं या अगर नहीं जानते तो उन पर नज़र रखें। उसकी वजह यह है कि आपके इन जलसों को बदनाम करने के लिए बहुत सारे बाहर से लोग आ सकते हैं कि ये किस हद तक घटिया हरबे इस्तेमाल करती है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो मार्च या धरना या एहतजाज जो भी है वो पुरअमन होगा, लेकिन बीच में इनके लोग अगर शामिल होके कोई लड़ाई झगड़ा कुछ कर लें तो वो हमारी बदनामी होगी। और वैसे भी इन लोगों को पीटीआई के ऊपर पर्चे करवाने के लिए कोई ना कोई बहाना चाहिए। तो आप लोग भी बचें, अपने लीडरों को भी बचाएं। और ये मैं लीडरों से भी स्पेशल रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चीज़ पे आप भी थोड़ा गौर करें और अपने कारकुनों को अवेयरनेस दें, आगाही दें कि आपने खुद अपने ऊपर या अपने आगे पीछे के लोगों पे नजर रखनी है। दूसरी बात, किसी सूरत भी अगर कोई ऐसी बदमज़गी हो जाए तो पीटीआई के वर्कर्स और सपोर्टर्स को मैं ये बात बार बार कह रहा हूँ कि आपने आगे से रिएक्ट नहीं करना, आपने आगे से जवाबी कोई भी हरकत नहीं करनी। अगर ऐसा हुआ, वो हमारी ज़ुबान में एक कहावत है कि सूखी के साथ जो गीली है वो भी जल जाती है। और जब इस हुकूमत का मोटो ही यही है कि हमने गीलियों को ज़रूर जलाना है तो आपको अपनी बचत और एहतियात आपने खुद करनी है। और तीसरी बात, आपके दोस्तों में, रिश्तेदारों में या घर में, फैमिली में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इमरान खान साहब को तो दिलो जान से सपोर्ट करते हैं और उनके हर जलसे को देखते भी हैं, लेकिन वो घर में बैठकर। जहाँ तक इस्लामाबाद का लॉन्ग मार्च था या वहाँ धरने का मसला था तो इमरान खान साहब ने खुद भी कहा था कि जो लोग मजबूर हैं, नहीं आ सकते, तो उन पे कोई पाबंदी नहीं। लेकिन जो लोग नहीं आ सकते दूर, उनको चाहिए कि अपने इलाकों में ज़रूर एहतजाज करें। तो पिछली बार लॉन्ग मार्च में मैंने देखा कि हमारे इलाके से भी और बहुत सारे इलाकों से जो हमारी लीडरशिप है वही बहुत कम निकली और उनके देखा देखी हमारी आवाम भी कम निकली। वजह एक ही थी कि पुलिस ने रास्ते ब्लॉक किए हुए थे और पुलिस का बहुत ज़बरदस्त किस्म का लाठी चार्ज भी था, आंसू गैस की शेलिंग भी थी। तो इन सारी चीज़ों का मुकाबला करने के लिए लीडर का आगे होना ज़रूरी है, या आपके साथ लोगों की इतनी ताकत हो कि कोई आपके खिलाफ कोई ऐसी वैसी हरकत कर न सके। तो वो ताकत ऐसे बनती है कि आप सबसे रिक्वेस्ट करें, आप हर एक को खुद अपने साथ लेके निकलें। जब आप निकलेंगे तो तब लोगों को पता लगेगा कि ये अवाम किसी भी बात को अब सीरियस लेना शुरू हो गई। नहीं तो इन वजीरों को और इनके मुशीरों को सिर्फ यही बात पता है कि इस अवाम को आप चाहे दो छितर मार लें तो ये आगे से नहीं बोलेगी। तो अब इनको बताना पड़ेगा कि हम वो 90s वाली आवाम नहीं रहे, हम अब बोलते भी हैं और अब हम हर चीज़ समझते भी हैं। लेकिन उसके लिए फिर से कहूँगा, आपकी जो मेन पावर है, ताकत है, आपकी जो तादाद है वो असर रखेगी। अगर आप तादाद में कम है तो वो कोई मायने नहीं रखता। और ऐसे लोग हैं जिनको घर से निकलना बहुत मुश्किल लगता है इन कामों के लिए। तो मेरी उनसे इल्तिजा है कि आप चाहे इमरान खान साहब को जैसा मर्जी समझें, आप अपने इलाके के लोकल सियासतदान को जैसा मर्जी समझें, लेकिन हम शुरू से ये कह रहे थे कि ये लड़ाई इमरान खान की नहीं है, ये लड़ाई पाकिस्तान की या हमारी आने वाली नस्लों की है। और उसका सबूत पिछले 60 दिनों में आपको मिल चुका होगा। अगर तो आपने इस मुल्क में रहना है, अगर तो आपके पास वसाइल नहीं, आपके पास ऐसी उम्मीद नहीं कि आप किसी दूसरे यूरोप मुल्क में या इंग्लैंड और अमेरिका में शिफ्ट हो सकते हैं, तो फिर आपको अपने हक के लिए निकलना पड़ेगा। आपको अपने लिए खुद लड़ना पड़ेगा, कोई आपकी लड़ाई आकर नहीं लड़ेगा। अगर आप अपनी लड़ाई नहीं लड़ सकते तो आप खुद सोचें कोई दूसरा आपकी लड़ाई कैसे लड़ेगा। इमरान खान साहब वो वाहिद इंसान है जो अपने बीवी बच्चों को छोड़कर, अपनी ऐशो इशरत की ज़िंदगी छोड़कर, अपने आसाइश और आराम को छोड़कर सिर्फ इस कौम के लिए लड़ रहा है। पिछले 26 साल से वो मुसलसल इस कौम के लिए लड़ रहा है। उस इंसान को अकेला मत छोड़िए। अगर फिर भी आपको लगता है कि इमरान खान साहब में कुछ कमी, कोताहियां और गलतियां हैं तो वो इंसान है, कोई फरिश्ता नहीं। लेकिन आप फिर भी उनके लिए ना निकलें, अपने बच्चों के लिए निकलें। नहीं तो ये 60 दिन के अंदर जो चीज़ें बदल चुकी हैं इनका असर
از کم 2 سال تک رہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ 2 سال والا 20 سال پہ نہ جائے تو آپ کو نکلنا پڑے گا, اور نہ صرف نکلنا پڑے گا, بھرپور حصہ لینا پڑے گا. اور اگر آپ کم از کم کسی جگہ پہ بول نہیں سکتے تو اپنے ارد گرد کے جو آپ کے دوست ہیں ان کو اس چیز کی آگاہی دینی پڑے گی. انقلاب اتنے آسان نہیں ہوتے, اور کسی قوم کی تقدیر بھی اتنی آسانی سے نہیں بدل. تقدیریں بدلنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی, آپ کو بہت زیادہ بولنا پڑے گا. میں کہتا ہوں کہ آپ تقریر کریں گے تو تقدیر بدلے گی. تو تقریر کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک چیز کو بار بار دوسروں کو سمجھائیں. جب آپ بار بار سمجھائیں گے تو ایک دن آئے گا لوگوں کی سمجھ میں یہ باتیں آ جائیں گی. عمران خان صاحب 22 سال تک لوگوں کو سمجھاتے رہے, اور لوگوں کو اب سمجھ آنا شروع ہوئی ہے 26 سالوں بعد. تو انشاءاللہ تعالی آپ یہ سوچیں کہ عمران خان صاحب آج ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بہت لمبی زندگی عطا فرمائے, لیکن وہ کچھ ایسا سسٹم بنا جائیں کہ کل ان کے جانے کے بعد بھی اس ملک پہ کوئی چور, ڈاکو اور لٹیرا دوبارہ قبضہ نہ کر سکے. تو یہ اب عمران خان صاحب کی لڑائی نہیں, یہ پاکستان کی لڑائی ہے, اور ہماری آن اور شان اور ہمارے بچوں کی جان کی لڑائی. اور جن ایسے لوگوں کو آپ جانتے ہیں کہ جو عمران خان کے سپورٹر تو ہیں, عمران خان کے کم از کم مخالف نہیں ہیں, تو وہ اگر گھروں سے نہیں نکلے, یا ایسے لوگ بھی ہیں جو صرف سیلفی بنانے کے لیے یا لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ میں نکلا ہوں, پھر وہ پتلی گلی سے نکل کے سیدھا گھر میں آ کے سو جاتے ہیں, ایسے لوگوں کی ضرور نشاندہی کریں. جو لوگ عمران خان صاحب کی اس تحریک کو بھی اپنے مفاد کے لیے استعمال کر رہے ہیں, یا اس تحریک کو سیریس نہ لے کر اور لوگوں کو بھی بد دل کر رہے ہیں, تو ایسے لوگوں کی نشاندہی کریں, ان کی چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنائیں اور سوشل میڈیا پہ شیئر کریں. یہاں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے, وہ سوال یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی گالی دے تو اس بندے کے ساتھ آپ دعا سلام رکھنا گوارا کریں گے؟ کبھی نہیں کریں گے. مجھے امید ہے شاید ساری زندگی آپ اس کے ساتھ دوبارہ بات نہ کریں اگر وہ معافی نہ مانگ لے. اگر کوئی آپ کی والدہ کی بے عزتی کرے, آپ کی والدہ کو کسی بھی بات پہ ذلیل کرے یا کوئی نقصان پہنچائے, تو آپ شاید اس بندے کی آنکھیں نکال لیں. یہی بات ہے. تو میرے بھائیو, اگر آپ جب اپنی عزت کا سودا نہیں کر سکتے, اپنی والدہ کی بے حرمتی برداشت نہیں کر سکتے, تو اس ملک کا جو نقصان کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ آپ کیسے گلے مل سکتے ہیں؟ ہمارے ہاں یہ کلچر چل رہا ہے, جو ہماری تھوڑی اپر کلاس ہے ان کے لیے ان چیزوں کا کوئی مطلب نہیں رہ جاتا. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو سارا دن لوگوں کو بھڑکاتے ہیں کہ وہ تمہارا مخالف ہے, اس نے تمہارے ساتھ یہ زیادتی کی ہے, اس نے تمہارے ساتھ وہ زیادتی کی ہے, لیکن وہ شام کو کٹھے بیٹھ کر چائے پی رہے ہوتے. اور کچھ لوگ اس طرح کے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ سیاست اپنی جگہ, لیکن آپ اپنی دوستیاں اور رشتہ داریاں اور تعلقداریاں تو ختم نہ کریں. میں ان لوگوں سے صرف ایک عرض کرنا چاہوں گا, یہی مثال لے لیں. پاکستان ہماری ماں ہے, یہ مٹی ہماری ماں ہے, یہ ملک ہمارا مان ہے. اس ملک کے ساتھ جو زیادتی کرے گا وہ سمجھ لیں کہ ہماری ماں یا ہمارے باپ کے ساتھ زیادتی ہوئی. تو جب کوئی زیادتی کرے گا تو ہم کیسے گوارا کر لیں کہ ہم اس بندے کے ساتھ ہنس کے بات بھی کریں گے؟ جن لوگوں نے اس ملک کو لوٹا ہے ان کے سپورٹروں کے ساتھ کم از کم میں نہیں بات کر سکتا, نہ میں بیٹھ سکتا ہوں. کیوں کہ یہ جو لاڈلی پالیسیاں ہیں ہماری, انہی لاڈلی پالیسیوں کی وجہ سے اس ملک میں یہ شیطان لوگوں کا قبضہ ہوا. پوری دنیا میں جو بھی کرپٹ ہوتا ہے لوگ ان کے رشتہ دار تک ان کے ساتھ قطع تعلق کر لیتے. اسی وجہ سے ان ملکوں میں, یورپ اور امریکہ میں یا ترقی یافتہ ملکوں میں کرپشن ختم ہو چکی ہے. وجہ صرف یہ ہے کہ وہاں کوئی بھی کرپٹ بندہ ہو یا پکڑا جائے یا کرپشن کا الزام جس پہ آ جائے, یا تو وہ خودکشی کر لیتا ہے یا پھر وہ ساری زندگی اکیلی گزارتا ہے. اس کے بیوی بچے تک اس کو چھوڑ کر چلے جاتے. اور ایک ہم ہے ہمارے پاکستان کو جو گالی دیتا ہے, اس ملک کی جو عزت تار تار کرتا ہے, جو اس ملک کو نقصان پہنچاتا ہے, جو ہمارے پاکستانی بھائیوں کو نقصان پہنچاتا ہے, ہم 2 دن کے بعد اس کو جپھی لگا کے اس کے ساتھ گپے لگا رہے ہوتے. اگر نہیں لگا رہے ہوتے ہیں تو دوسرا یا تیسرا بندہ بیچ میں کہہ رہا ہوتا ہے یار وہ سیاسی لڑائی تھی, تم اپنی رشتہ داری اور دوستیاں تو نہ ختم کرو. نہ, غلط بات ہے اور انتہائی غلط بات. جس نے پاکستان کے خلاف کوئی ایک لفظ بولا یا پاکستان کا نقصان کیا یا اس قوم کا نقصان کیا, میرے لیے وہ دشمن ہے, چاہے میرا سگا بھائی کیوں نہ. آپ کے اندر بھی جب تک یہ سوچ نہیں آئے گی, یہ ملک ترقی نہیں کرے گا, یہ قوم ایک قوم نہیں بنے. ہم لوگوں کو اب اپنی رشتہ داریاں, اپنی یاری دوستیاں چھوڑ کر اس ملک کا سوچنا ہوگا. اگر ہم ایسا نہیں سوچیں گے تو پھر وہی حال ہوگا جو اب ہم بھگت رہے ہیں, کیونکہ اس ملک کے بڑے بھی صرف اپنی رشتہ داریاں اور دعا اسلام اور دوستیاں نبھا کر اس ملک کو نقصان دے رہے ہوتے ہیں. اگر ہم چھوٹے بھی انہی کے نقش قدم پر چلیں گے تو پھر اس ملک کا اللہ یافت. میری ان باتوں کو دل پر مت لیجیے گا,
دماغ سے تھوڑا سا سوچیے. اس ملک کو اب پوری ٹوٹل چینج کی ضرورت ہے، چاہے وہ سسٹم ہے، چاہے اس قوم کے عوام کا یہ دماغ ہے. ہم کو ہر چیز میں اب بدلاؤ چاہیے، ہر چیز میں ہمیں تبدیلی چاہیے. اگر یہاں سے ہم تبدیل نہیں ہوتے تو آگے پیچھے کہیں بھی تبدیلی نہیں آئے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ضرور گھروں سے نکلیں گے، وہ چاہے عمران خان کے لیے نکلیں، چاہے پاکستان کے لیے نکلیں، چاہے اپنے بچوں کے لیے نکلیں. یہ نکلنا اب ضروری ہو گیا ہے. اس پہ اب کوئی بہانے بازی نہیں چلے گی، کوئی اس میں ایسا بہانہ نہیں چلے گا کہ میں مجبور تھا یا میں یہ تھا. آپ جتنے آج مجبور ہیں اس مجبوری کو ختم کرنے کے لیے آج آپ کو نکلنا پڑا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر.